बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हालात हाज़रा के हवाले से 3 अहम पॉइंट हैं। एक तो ये बताना है कि पीटीआई की सारी सियासत झूठ और मुगालते पर मबनी है और ये इल्ज़ाम लगाकर इल्ज़ाम के सच या गलत होने पर बात नहीं करते, बल्कि इल्ज़ाम को तयशुदा बात समझकर उसका जवाब मांगते हैं। तो ये ताज़ा तरीन वाक़या जो हुआ है, इसको इमरान खान की सज़ा को बरकरार रखने के हवाले से तो फिर वो बहस इन बेगैरतों ने छेड़ दिया है कि पूरी तारीख़ इस्लाम में इससे पहले इद्दत में निकाह वाला केस कभी हुआ ही नहीं और ना कभी आइंदा होगा। यानी ये कि एक जुल्म और धांधली की गई है, इसका दंदान शिकन जवाब मैं पेश करूँगा। और दूसरा ये है कि इनका ख्याल था कि इमरान खान यकीनी तौर पर इस केस में बरी हो जाएंगे और रिहा हो जाएंगे। पूरे पाकिस्तान में वर्कर्स को और हामियों को ये हदायत पहुंचा दी गई थी सोशल मीडिया के ज़रिए और दूसरे ज़राए से कि अपने अपने शहरों में लाखों की तादाद में निकलना है और इमरान खान की रिहाई का खैर मकदम करना है। बल्कि ये इतलाहात भी एक व्लागर के ज़रिए सामने आई कि बहुत बड़ी तादाद में, जिनकी यानी गिनती लाखों में होगी, वो इस्लामाबाद का रुख करेंगे। यानी जो कम से कम जो करीब शहर है, मियाँ वाली, सरगोदा, पिंडी, जेहलम, कोहाट, पेशावर और गुजरांवाला, गुजरात तक से लोग निकलेंगे लाखों की तादाद में और इस्लामाबाद पहुँचेंगे। तो इसका पोल खोलना है। और तीसरा एक दावा हुआ है नए सिरे से और एक संजीदा आदमी की तरफ से हुआ है कि नवाज़ शरीफ साहब सियासत के मैदान से तकरीबन हमेशा के लिए आउट हो गए हैं, यानी कि गैर मुतल्लक हो गए हैं। तो इस दावे में कुछ सदाकत नज़र आती है, लेकिन उसके ग्राउंड्स क्या हैं तो वो उस पर बात भी करेंगे। नाज़रीन, सर-ए-फ़हरिस्त ये है कि इद्दत केस में आज़म मजोका साहब जज ने वो अपील खारिज कर दी है जो सज़ा मुअत्तल करने के लिए दी गई थी। और एक प्रेडिक्शन ये थी कि ज़्यादा प्रेडिक्शन तो ये थी कि दोनों ही रिहा हो जाएंगे और ये केस ख़त्म हो जाएगा। लेकिन कुछ लोगों की ये राय थी कि इमरान खान को तो रिहा नहीं होने दिया जाएगा और किसी और केस में पकड़ लिया जाएगा, जबकि बुशरा बीबी को रिहा कर दिया जाएगा। लेकिन इस सज़ा बरकरार रखने के फ़ैसले से ये दोनों उम्मीदें ख़त्म हो गई और अब एक कोहराम सा मचा हुआ है। पीटीआई के सोशल मीडिया पर रो रहे हैं लोग, गालियाँ दे रहे हैं, बकवास कर रहे हैं और कुछ लोग सन्नाटे में बैठे हैं। और फिर वही दलील बेगैरती वाली एक दी जा रही है कि इद्दत वाला केस बेहुदा केस है, ये लाजानी केस है, ये शर्मनाक केस है, इस केस के बनाने वालों को शर्म नहीं आई। और दलील ये दी गई है कि पूरी इस्लामी तारीख़ में इस तरह का केस या इस तरह का इल्ज़ाम आज तक किसी शख्स पर लगा ही नहीं और ना ही आइंदा किसी शख्स पर लगेगा। मैं कहता हूँ कि ये फ़िक्र अपनी जगह सच है, वाक़अतन किसी पर नहीं लगा और किसी पर लगेगा भी नहीं। इसलिए कि पूरी तारीख़ में इमरान खान नाम का आदमी पूरी इस्लामी तारीख़ का ये पहला भड़वा है जिसने इद्दत में निकाह किया। इद्दत में इससे पहले किसी ने निकाह किया ही नहीं। और कुछ काम ऐसे होते हैं जो गुनाहगार से गुनाहगार मुसलमान भी नहीं करता। मसलन कोई आदमी कितना ही गुनाहगार क्यों ना हो, वो कभी अपने वलीमे में सूअर को ज़िबा नहीं करेगा। लेकिन अगर इमरान खान की तरह का कोई भड़वा ऐसा पैदा हो जाए और वो अपने वलीमे पर सूअर को ज़िबा करके लोगों की दावत करे और उसे पुलिस पकड़ ले, तो ये लोग कहेंगे कि देखो जी कितना बेहुदा मुकदमा है, कितना गंदा मुकदमा है। पूरी तारीख़ इस्लाम में इससे पहले इस तरह का मुकदमा किसी पर बना ही नहीं। तो भाई जवाब इसका यही है कि किसी भड़वे ने आज तक अपने वलीमे में सूअर ज़िबा किया ही नहीं, चाहे वो कितना ही गुनाहगार मुसलमान हो, बल्कि सेकुलर मुसलमान भी क्यों ना हो, उसने अपने वलीमे में सूअर ज़िबा किया ही नहीं। जब ये शख्स पहला शख्स था जिसने सूअर ज़िबा किया तो ज़ाहिर इस पर मुकदमा तो बनेगा। तो भाई पूरी इस्लामी तारीख़ में ऐसा बेगैरत कोई पैदा ही नहीं हुआ, ऐसा दयूस कोई पैदा ही नहीं हुआ, आज तक नहीं पैदा हुआ जिसने इद्दत में निकाह किया हो। इसने किया और सबको पता है कि इसने किया। और अदालत में जो ठोस मवाद पेश किया गया, अदालत ने उसकी बुनियाद पर रिट खारिज की है, ये चैलेंज वाली अपील खारिज की है, क्योंकि उसमें सारे सबूत बता दिए गए हैं कि इमरान खान ने फ़लाँ तारीख को ये बयान दिया था, ये उस बयान का रिकॉर्ड है कि मेरी बुशरा बीबी से शादी होने वाली है, बात तय हो गई है, जबकि इससे इतने दिन पहले वो शादी हो चुकी थी। और लतीफ़ के इस बयान को बुशरा बीबी ने झुटलाया ही नहीं कि उसने दोनों को ज़िना करते हुए पकड़ा। तो ये तारीख़ इस्लाम का पहला आदमी था। और ये तारीख़ इस्लाम का पहला आदमी क्यों था
اس لیے کہ بشرا بی بی نے اسے کہا تھا کہ میرے جادو ٹونے کے تو حساب سے، اور یہ چیز بھی کوئی چھپی میں نہیں بتا رہا، چھپی ہوئی بتا رہا ہوں، کہ بشرا بی بی نے کہا تھا کہ اس تاریخ کو اگر نکاح نہ ہوا تو میرا جادو ٹونا ضائع ہو جائے گا اور تم وزیر اعظم نہیں بن سکو گے۔ اور عمران خان نے جو جادو ٹونے پر بہت زیادہ یقین رکھتا ہے، باوجود اس بات کے کہ بشرا بی بی کے آج تک کے کیے گئے لا تعداد یا ان گنت جادو ٹونوں کے باوجود عمران خان کی ایک بھی مشکل حل نہیں ہوئی ہے۔ بشرا بی بی کے جادو ٹونے جنرل فیض کو نہیں بچا سکے، بشرا بی بی کے جادو ٹونے تحریک عدم اعتماد کو کامیاب ہونے سے نہیں بچا سکے، بشرا بی بی کے جادو ٹونے آرمی چیف جنرل حافظ عاصم منیر کی تقرری نہیں رکوا سکے، بشرا بی بی کے جادو ٹونے عمران خان کو گرفتار ہونے سے نہیں بچا سکے، بشرا بی بی کے جادو ٹونے عمران خان کو رہا کرانے میں کامیاب نہیں ہو سکے، اس کو سزا دلوانے سے نہیں روک سکے۔ درجنوں واقعات، یہ تو میں نے موٹے موٹے واقعات بتایا نا، چھوٹے واقعات بھی بہت سارے ہیں جو عمران خان کے لیے اس نے جادو ٹونے کیے، لیکن ان میں سے ایک بھی پورا نہیں ہوا، الٹا خود بشرا بی بی پکڑی گئی، کیونکہ اس کے جادو ٹونے الٹ ہو گئے، اور جب جادو ٹونے الٹ ہوتے ہیں تو پھر جادو ٹونا کرنے والے پکڑے جاتے ہیں۔ تو میرا یہ جواب ہے کہ یہ عمران خان تاریخ اسلام کا پہلا بڑوا ہے جس نے عدت میں نکاح کیا، چاہے جادو کی وجہ سے کیا، چاہے کسی بھی وجہ سے کیا، اور اس نے پھر خود جب کیا نام تھا نکاح خان کا مولوی صحیح تھا تو اس سے اس نے درخواست کی اور دوبارہ نکاح ہوا۔ دوبارہ نکاح کا ریکارڈ بھی پورا موجود ہے۔ دوبارہ نکاح کا مطلب ہی یہ ہے کہ پہلا نکاح عدت میں ہوا تھا جس کی اس نے تصحیح کی، اور یہ تاریخ اسلام کا پہلا نکاح ہے جس کی تصحیح ہوئی ہے۔ نکاح کی تنسیخ تو ہمیشہ ہوتی آئی ہے، گھروں میں لڑائیاں ہوتی ہیں اور نکاح کی تنسیخ ہو جاتی ہے۔ نکاح کی تنسیخ تو بے شمار واقعات ہیں، لیکن نکاح کی تصحیح کا یعنی درستگی کا یہ پہلا واقعہ تھا۔ اور عمران خان نے صرف یہی کام نہیں ہے جو تاریخ اسلام میں کرنے والا یہ پہلا آدمی ہے، اس نے اور بھی بے شمار ایسے کام کیے ہیں جو تاریخ اسلام میں اس سے پہلے نہیں کیے گئے۔ مثلاً پوری تاریخ اسلام میں، حج کی پوری تاریخ میں آج تک ایسا نہیں ہوا کہ ایک بیوی اپنے 2 شوہروں کے ساتھ عمرے پر گئی ہو اور خانہ کعبہ کا انہوں نے طواف کیا ہو۔ جھوٹا طواف تھا، لوگوں کو دکھانے کے لیے تھا، لیکن بہرحال کیا اس طرح کے ایک خامد بشرا بی بی کے دائیں طرف تھا، دوسرا خامد بشرا بی بی کے بائیں طرف تھا۔ اس طرح کا عمرہ آج تک پوری تاریخ اسلام میں کسی نے نہیں کیا۔ اگر کیا ہو تو تاریخ پڑھنے تاریخ کے عالم پاکستان میں تاریخ اسلام کے بے شمار اسکالر اور عالم موجود ہیں، ان سے پوچھ لیجئے کیا ایسا کوئی واقعہ ہوا کہ کوئی عورت 2 خامدوں سمیت عمرے پر یا حج پر گئی ہو۔ اور پھر یہ پہلا شخص ہے جس نے یہ کہا کہ میں اللہ ہوں۔ آپ کو تقریر اس کی یاد ہوگی کہ جس طرح اللہ اپنے رسولوں کو بھیجتا ہے دنیا میں اپنا پیغام دے کر کہ جاؤ میرا پیغام گھر گھر پہنچاؤ، اسی طرح میں تم لوگوں کو، اس نے اپنے پارٹی کارکنوں سے خطاب کرتے ہوئے، اس کی ویڈیو آڈیو موجود ہے، آپ یوٹیوب پر کھول کر دیکھ سکتے ہیں، اس نے یہ خطاب کرتے ہوئے کہا کہ میں آپ سب سے کہتا ہوں کہ جس طرح اللہ نے اپنے رسول بھیجے کہ میرا پیغام گھر گھر پہنچاؤ، اس طرح تم بھی میرا پیغام لے کر، میرا پیغام یعنی عمران خان کا پیغام لے کر گھر گھر پہنچ جاؤ۔ اور پھر یہ پہلا آدمی ہے تاریخ اسلام کا جس نے یہ کہا کہ قبر میں جانے کے بعد مردے سے سب سے پہلا سوال یہی ہوگا کہ عمران خان پر ایمان لائے یا کہ نہیں۔ اس کی ویڈیو آڈیو بھی موجود ہے، اور یہ وہ دعویٰ ہے جو کبھی مرزا غلام احمد نے بھی نہیں کیا تھا۔ اور اس کے علاوہ کتنے واقعات ہیں جو اس نے کیے، اور یہ پہلا آدمی ہے جس نے اپنے والدین کا موازنہ نعوذ باللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین سے کیا اور کہا کہ بس یہ 2 والدین دنیا کے خوش قسمت ترین والدین ہیں، ایک محمد رسول اللہ کے اور ایک عمران خان کے۔ اور یہ بات عمران خان نے اپنے منہ سے نہیں کہی بلکہ ایک بچے کے منہ سے کہلوائی۔ ایسے بہت سارے واقعات میں بیان کر سکتا ہوں، لیکن میں آپ کو جو مرکزی نقطے والی بات ہے وہ یہ میں بتا دوں کہ لندن کی جو فرم عمران خان کی گائیڈنس کرتی ہے، اس کو مشورے دیتی ہے، پیکج بنا کر دیتی ہے کہ تم نے اپنی سیاسی حکمت عملی کس طرح بنانی ہے، اس میں 2 طرح کے نکات والے پروگرام شامل تھے۔ 2 پروگرام، ایک پروگرام میں یہ کیا تھا کہ یہ بتایا گیا تھا
عمران خان کو ہدایت کی گئی تھی کہ ایسے لوگ پلانٹ کرو جو اس طرح کی باتیں کریں کہ میں اور میری ماما دونوں عمران خان سے شادی کرنا چاہتی ہیں، یا میں اور میری بہنیں سب عمران خان کے بستر پر جانا چاہتی ہیں، یا مطلب کہ اس طرح کی واحد باتیں. اور آپ نے ان کے جلسوں اور ریلیوں میں، اب تو یہ قصہ ماضی بن گیا، قصہ پارینہ بن گیا، لیکن ان کا عمران خان کا جب بھی جلسہ ہوتا تھا تو ایک دو عورتیں وہاں کیمرے کے سامنے آتی تھیں اور اس طرح کی بات کرتی تھیں. شروع میں ہم بھی یہی سمجھے کہ یہ لوگ جذبات میں آ کر اس طرح کی پاگلانہ، احمقانہ اور بے حیائی پر مبنی باتیں کر جاتے ہیں، اور یہ ان کے گھروں کا کلچر ہی ایسا ہے جو تو اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. یہ تو بعد میں پتہ چلا کہ یہ عورتیں پلانٹ کی جاتی تھی، اور پی ٹی آئی کے جو یوٹیوبر ہیں جن کی ایک لمبی لسٹ ہے، ان کو بتا دیا جاتا تھا کہ وہ جو عورت سامنے کھڑی ہے آپ نے اس سے جا کر بات کرنی ہے، اور پھر وہ عورت کہتی تھی کہ میں اور میری ماما، میں اور میری بیٹی دونوں عمران خان کے بستر پر سونا چاہتی ہے. اس طرح کی باتیں نشر ہوتی تھی. اس کا مطلب کیا تھا؟ اس کا مطلب یہ تھا کہ وہ طبقہ پاکستان کا جو جنسی طور پر انارکسٹ ہے، جس طرح کا عوریہ مقبول جان وغیرہ کے لوگ ہیں، یہ لوگ اس سے متاثر ہو جائیں کیونکہ یہ لوگ ذہنی اور جنسی مریض ہیں. تو اس طبقے کی تعداد بھی لاکھوں میں ہے، اور وہ لاکھوں لوگ پھر اس سے متاثر ہوں گے اور کہیں گے یہ تو ہمارا کلچر ہے، ہم یہی کلچر تو ہم چاہتے ہیں جو عمران خان لا رہا ہے. اور دوسرا گروپ جو اس نے تیار کیا، اس کو یہ کلمات پڑھائے گئے کہ تم نے یہ باتیں کرنی ہے، اور وہاں بھی کیمرہ ان عورتوں اور مردوں پر لایا جاتا جو اس طرح کی باتیں کرتے تھے کہ عمران خان وقت کا پیغمبر ہے، عمران خان صدی کا پیغمبر ہے، عمران خان کے ساتھی اس کے صحابی ہیں، عمران خان کے والدین حضور کے والدین جیسے ہیں، اور قبر میں اس کا سب سے پہلا عمران خان کا پوچھا جائے گا، اور سورہ عمران بھی ہے قرآن میں، اس کی پوری نظم بنائے گی. تو اس طرح کے لا تعداد فکرے. قبر میں پہلا سوال ہوگا، اور عمران جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے اس کو رسول کے بعد یہ بھیجا ہے، اور عمران خان نے اس کو، اللہ تعالیٰ نے اس کو خاص امانت دی ہے، اور عمران خان پر اللہ کی وحی نازل ہوتی ہے. عمران خان چوزن پرسن ہے. یہ باتیں بھی پلانٹ کی جاتی تھی، ڈیوٹیاں لگائی جاتی تھی کہ تم نے اور تم نے اور تم نے یہ باتیں کرنی ہیں، تم نے یہ ملتان کے جلسے میں بات کرنی ہے، تم نے یہ اسلام آباد کے جلسے میں بات کرنی ہے. اور یوٹیوبر حضرات کو بتا دیا جاتا تھا کہ یہ فکرہ لے کر آپ نے اس کا کلپ وائرل کرنا ہے. اور وہ یوٹیوبر کیا، ان کا پورا سیل ہوتا تھا، میڈیا سیل، جو اب بھی ہے، تھوڑا سا پہلے سے کمزور ہوا ہے لیکن اب بھی وہ بہت بڑی تعداد میں ہے، اور وہ لوگ پھر سارے اس کلپ کو وائرل کرتے تھے. اور وہ کلپ وائرل ہوتا بھی تھا، ایک تو ان کی وجہ سے وائرل ہوتا تھا، اور دوسرا جو اس کے عمران خان کے مخالف ہوتے تھے وہ توبہ اللہ کرتے ہوئے اس ویڈیو کو اپلوڈ کرتے تھے، اور نیچے لکھتے تھے کہ یہ کیا کفر بک رہے ہیں، یہ کیا ہذیان بک رہے ہیں. تو یہ ساری ایک پالیسی اور ایک اسٹریٹجی تھی جس کے تحت عمران خان کے شیطانی دماغ نے یہ کام کیا. تو یہ تو ہو گیا جناب پہلا نقطہ. اور دوسرا نقطہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کا ایک زبردست پروگرام تھا، کیونکہ پتہ نہیں پی ٹی آئی کو کہاں سے یہ کشف ہوا تھا کہ آج مجوکا صاحب جو ہیں وہ عمران خان کی بریت کا حکم دیں گے، اور اس کے بعد عمران خان پر کوئی گرفتاری والا مقدمہ رہے گا نہیں، اور وہ عمران خان کو رہا کرنا پڑے گا. تو اس موقع پر پورے ملک کو یہ اطلاع دے دی گئی تھی کہ آج 3 بجے عمران خان کی رہائی کا حکم ہونے والا ہے. تو 5 یا 6 بجے تک روبکار جاری ہو جائے گی، عمران خان باہر آ جائیں گے. تو اس موقع پر آپ نے تیاری کرنی ہے، لاکھوں کی تعداد میں سڑکوں پر آنا ہے، اور اتنے لاکھ جو ہیں وہ تو اسلام آباد پہنچیں گے، باقی اپنے اپنے شہروں میں لاکھوں کی تعداد میں جمع ہو کر مٹھائیاں بانٹیں گے، پھول نشاور کریں گے، نعرے لگائیں گے، گیت گائیں گے، ناچیں گے اور ادھم مچائیں گے. سارا کچھ طے تھا. ناظرین، اگر یقین تھا ان کو، اور ان کو یقین تھا کہ 3 بجے عمران خان کی رہائی ہونے والی ہے، تاریخ میں جب بھی ایسا ہوا ہے کہ جب کسی کی رہائی کا یقین ہو کہ اتنے بجے اس نے رہا ہو جانا ہے، تو لوگ اس سے پہلے ہی اکٹھا ہونا شروع ہو جاتے ہیں. آپ کو کراچی کے واقعات یاد ہوں گے کہ الطاف حسین کی تقریر جب ہوتی تھی، فرض کی یہ تقریر 2 بجے ہوتی تھی، تو یہ 12 بجے سے لوگ اکٹھا ہونا شروع ہو جاتے تھے. کیا آپ کو پورے پاکستان میں کسی ایک بھی شہر میں لوگوں کا کوئی ہجوم کسی اپنی پارٹی کے دفتر کے باہر یا کسی چوک میں میلہ لگا کر کوئی جشن کی تیاری کرتا ہوا نظر آیا؟
लाखों का नहीं, हज़ारों का नहीं, सैकड़ों का नहीं, कहीं कुछ 100, 50, 20, 25 लोग भी आपको नज़र आए, 15, 10, 12 लोग भी नज़र आए, जो कहीं फूलों के टोकरे लेकर या मिठाइयों के डब्बे लेकर किसी दफ्तर के बाहर तैयार बैठे होंगे, इधर रिहाई की खबर आएगी और हम ये करेंगे। कहीं कोई नज़र नहीं आ रहा। और वो जो जिस लाखों के जुलूस ने इस्लामाबाद पहुंच रहा था वो भी नज़र नहीं आया। और ख़ुद इस्लामाबाद में अगर इनको यकीन था, और जो यकीन इनको था, इनको दिलाया गया था, तो 3 बजे अदालत के बाहर कितने लोग थे? 15 या 20। अगर इमरान खान के लिए लोगों के दिलों में इतनी ही मोहब्बत है तो 3 बजे जेल के बाहर, चलिए दूसरे शहरों को तो छोड़िए कि वो तो ठीक है, दूसरे शहरों के लोग हैं, इस्लामाबाद में भी कम से कम 8, 10, 15 हज़ार, 12 हज़ार का जुलूस का या इतना हजूम अदालत के बाहर जमा होना चाहिए था कि नहीं? यकीनन होना चाहिए था। चलिए 10-12 हज़ार ना सही, 5 हज़ार सही, 5 भी नहीं तो चलिए 3 हज़ार सही, 2 हज़ार सही, 1 हज़ार सही, 1 हज़ार भी नहीं तो 500 ही सही। लेकिन वो जो जेल, जहाँ आप उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस देखें, जो सज़ा बरकरार रखने के फ़ैसला सुनाए जाने के बाद इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, पार्टी लीडर वहाँ पहले से मौजूद थे, तो कितने लोग थे इनके दाएं बाएं? 12-15 से ज़्यादा नहीं थे। तो ये तो जनाब इनकी इमरान खान की मकबूलियत की सच्ची तस्वीर ये है जो कल नज़र आई। नाज़रीन, अब्बास अफरीदी मुस्लिम लीग नून के एक अहम रहनुमा हैं। गुज़श्ता रोज़ उन्होंने जियो टीवी के प्रोग्राम में कुछ बातें की, और ये 2 बातें ख़ास तौर पर की। एक तो ये है कि 2018 में भी जो कुछ हुआ उसका मकसद नवाज़ शरीफ को सियासत से आउट करना था, और 2024 के इलेक्शन में, यानी हालिया इलेक्शन में भी यही वारदात डाली गई और नवाज़ शरीफ को आउट करने की पूरी कोशिश की गई। और उन्होंने कहा कि बज़ाहिर इमरान और नवाज़ शरीफ दोनों सियासत से गैर मुतल्लक हो चुके हैं। और दूसरी बात उन्होंने की कि पार्टी को मैंने इसलिए छोड़ा है कि पार्टी क़यादत नवाज़ शरीफ के साथ मुखलिस नहीं है। उन्होंने उस जुलूस की भी का जिक्र भी किया जो जब नवाज़ शरीफ गिरफ़्तारी पेश करने के लिए लंदन से अपनी बेटी मरीम नवाज़ के हमरा पाकिस्तान आए थे, तो उस मौके पर जुलूस को रोकने की हदायत शहबाज शरीफ की तरफ से दी गई थी। और उन्होंने आज़म नज़ीर माफ़ कीजिएगा, ये अताउल्ला तारड़ का जिक्र किया कि वो लोगों को जुलूस निकालने से रोकते रहे। और इस हवाले से तो पहले भी शिकायत थी जब नवाज़ शरीफ ने रोड मार्च किया था मोटरवे GT रोड के ज़रिए लाहौर तक का, तो उसमें भी लोगों को रोका गया। और इस्लामाबाद पिंडी में हनीफ अब्बासी साहब की ड्यूटी लगाई गई कि आपने कारकुनों को जुलूस में शामिल होने से रोकना है। चुनांचे रावलपिंडी से जो जुलूस निकला उसमें बहुत कम लोग थे। उसके बाद फिर पूरी कहानी आपके सामने है कि किस तरह नवाज़ शरीफ चाहते थे कि आर्मी चीफ की तकरीरी सीनियर जनरल यानी हाफ़िज़ आसिम मुनीर की जाए, लेकिन शहबाज शरीफ चाहते थे कि नहीं, जनरल कमर जावेद बाजवा को ही एक्सटेंशन मिलनी चाहिए। उसके लिए उन्होंने बहुत ज़्यादा ज़ोर लगाया। तो ये मैंने सरसरी सा एक टाइटल बताया है, अंदर की कहानी तो बहुत लंबी है और बड़ी तकलीफ़ दह है। और वाक़यात का इल्म नवाज़ शरीफ को भी है, लेकिन ज़ाहिर है वो कुछ कर नहीं सकते, उनका रास्ता इस हवाले से बंद है। अगर वो ये कहें कि शहबाज शरीफ मुझसे मुखलिस नहीं, तो इसका नुकसान ख़ुद नवाज़ शरीफ साहब को होगा। इसलिए वो इस बारे में तो कभी लब कुशाई नहीं करेंगे, बल्कि इस बात को ज़ाहिर भी नहीं होने देंगे। वो इसके बरक्स वो शहबाज शरीफ की सरपरस्ती करेंगे। नवाज़ शरीफ की खामोशी और हर मरहले पर जब ये इतला आती है कि नवाज़ शरीफ साहब अब कोई सियासी किरदार अदा करने वाले हैं, तो उसके अगले दिन के बाद से फिर खामोशी तारी हो जाती है। और अमलन हम देख रहे हैं कि नवाज़ शरीफ सियासत के मैदान में सरगर्म नहीं हैं, बल्कि आउट हैं, गोशा नशीनी इख्तियार कर ली है। तो उसकी वजह भी ये है कि उनको अब को वे आउट नज़र नहीं आ रहा। वो किरदार अदा कर सकते हैं, वो मामलात को तलपट कर सकते हैं, इसमें कोई शुबा ही नहीं। कम से कम इस हद तक कि इस्टेब्लिशमेंट के एक धड़े ने मुस्लिम लीग को पंजाब में 12 से 14 सीटों से महरूम किया। और ये खुदा का गज़ब कहिए क्या है कि प्रोपेगेंडा इसके उलट हो रहा है कि PTI से सीटें छीनी गई। हालांकि PTI को सीटें मुस्लिम लीग नून से छीन कर पंजाब में दी गई और फजल रहमान से छीन कर JU पख्तूनख्वा में दी गई। तो नवाज़ शरीफ मामलात को तलपट कर सकते हैं, सब कुछ बेनकाब कर सकते हैं, लेकिन इसके नतीजे में पाकिस्तान में कुछ सियासी बंदोबस्त ऐसा उलट पुलट हो जाएगा
کہ مریم نواز صاحب کی سیاست کو بھی نقصان پہنچے گا، ان کا سیاسی فیوچر متاثر ہو جائے گا۔ اور نواز شریف کے سامنے ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ اچھا اگر میں کوئی کردار اس طرح کا نہ بھی ادا کروں تب بھی مجھے کم سے کم پیچھے رہتے ہوئے اس بات کو یقینی بنانا چاہیے کہ پنجاب میں مریم نواز کی حکومت قائم بھی رہے اور ڈیلیور بھی کرے، اور وہ کر رہی ہے ڈیلیور۔ آپ کسی بھی ملیے، کسی بھی شخص سے، کسی بھی شہر میں، کسی بھی چوک میں کسی آدمی سے ملیں تو وہ وفاقی حکومت کی پالیسیوں سے نالاں ہے اور مریم نواز کی پالیسیوں پر خوش ہے کہ پنجاب کی حکومت یہ اچھا کام بھی کر رہی ہے، وہ اچھا کام بھی کر رہی ہے۔ اگرچہ حالات ایسے ہیں کہ مریم نواز کو ابھی خاصی محنت کرنی ہے اپنا امیج گہرا کرنے کے لیے، اپنا امیج یعنی اس کا نقش جمانے کے لیے ابھی ان کو کافی محنت کرنی ہے، جس کی وجہ ماضی کے حالات ہیں۔ ماضی میں بہت تباہی ہوئی ہے، بہت بربادی ہوئی ہے، اور وفاقی حکومت کی، شہباز حکومت کی پالیسیوں کا سارا نقصان پنجاب حکومت کے کھاتے میں گیا ہے، کیونکہ مسلم لیگ باقی صوبوں میں تو ہے ہی نہیں، صرف پنجاب میں ہے۔ تو وفاق میں جو کچھ بھی یہ کرتے ہیں، جس طرح انہوں نے ٹیکسیشن کی ہے، جس طرح گندم کا سکینڈل کیا ہے، جس طرح دوسرے معاملات کیے ہیں، وزیر اعظم ہاؤس کا خرچہ بڑھا دیا ہے، اس کا سارا جو منفی فال آؤٹ ہے وہ پنجاب حکومت پر گرتا ہے اور اس کے اچھے کام دب کر رہ جاتے ہیں۔ تو یہ آفریدی صاحب نے تو پارٹی چھوڑ دی یہ کہہ کر کہ نواز شریف کی سیاست ان کی نظر میں ختم ہو گئی ہے، لیکن میں اس سے اتفاق نہیں کرتا۔ نواز شریف کے لیے گنجائش موجود ہے، ختم نہیں ہوئی ہے۔ اب یہ ان پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کس طرح کی اسٹریٹجی بناتے ہیں، لیکن ابھی تک ہمیں جو کچھ نظر آ رہا ہے اصل میں کیا ہے یہ ہم نہیں دعویٰ کر سکتے، لیکن جو ظاہر میں نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کو ابھی یہ طے کرنے میں مشکل پیش آ رہی ہے کہ وہ اس بند رستے سے نکلیں تو نکلیں کیسے۔ تو ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔